नाजरीन, बर्मा से आए हुए मुसलमानों के वफद के सरबराह नूर हुसैन अरकानी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा, अरकानी साहब के इस वक्त पूरी दुनिया में आलम इस्लाम पर इन यहूदियों ने, इन नसारा ने जिस तरह जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ रखे हैं और ख़ास तौर पर बर्मा में जिस तरीके से 20 से 25 हज़ार मुसलमानों को शहीद किया गया है, आप उसके बारे में क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले और बेहद रहल टीवी चैनल वाला का बेहद शुक्रगुजार हूँ, और अल्लाह ने आज बर्मा के रोहिंग्या मज़लूम मुसलमानों को जुल्म से तुम उजागर करने के लिए अपने कीमती टाइमों से टाइम निकला। और इसका तो कौन सा जुल्म से मैं कहाँ से शुरू करूँ, इसका तो कोई हद चिरा ही नहीं मिलता। वो तो दुनिया में कौन सा जुल्म है वो नहीं हो रहा है अरकानी मुसलमानों के ऊपर। इसका तो कोई जितनी भी कहें उसका कोई कम है, उसका कोई रास्ता ही नहीं। फिलहाल हालिया मौजूदा सूरत हाल में 1942 में लाखों मुसलमानों को कत्ल आम करके बिल्कुल उसको जमीन दोस्त, अभी भी हड्डियों का इंसान का वो आफत एक डाला है, उसमें बस अभी भी हड्डी मौजूद है 1942 का लगी हुई है। जी। उस वक्त दुनिया में कोई मीडिया वहां जा नहीं सकता था, अरकान में उसका कोई प्रसारण नहीं हुई। आज रब का शुक्र है, मेहरबान है, पूरी दुनिया से सैटेलाइट के जरिया जो अभी ये इंटरनेट के जरिया से दुनिया में ये जुल्म हुआ, इसका उजागर हुआ। सिर्फ ये मीडिया का कमाल है। सैटेलाइट से जो ले रहे उसका नशर कर रहे अभी हो रहा है। जी। अभी जो 3 जून 2012 में जो कत्ल आम शुरू हो गया, इसका मेन मकसद वजह यही है, ये एक दिन का नहीं है, और तकरीबन सारे 300 साल से मुसलमान वहाँ हुकूमत कर चुके हैं। बाकायदा उसका बहुत पुराने से अरकान में बाकायदा वहाँ वो लोग रह रहे हैं। वो बर्मा अरकान ये कहाँ है जोग्राफी, तो मैं आपको थोड़ा सा उसका बंदी कर देता हूँ बिल्कुल, ताकि हमारे नाज़रीन को भी पता चले, पूरे दुनिया में नाज़रीन को ये पता चले, क्योंकि ये बांग्लादेश खलीज बंगाल से लेकर बांग्लादेश से तकरीबन 700-800 किलोमीटर बाकायदा ये सरहद है बांग्लादेश की साइड से, खुश्की और समंदरी दरियाई नाफ। उस दरियाई नाफ के मगरबी साइड में बांग्लादेश है और मशरकी साइड में अरकान सूबा है। और बर्मा एंड टोटल 2,62,000 मुरबा माइल है, और उसमें रोहिंग्या मुस्लिम वहाँ तकरीबन 40 लाख आबाद हैं बर्मा में, और अरकान में 30 लाख अरकानी मुसलमान रोहिंग्या अरकान में है। उसमें एंड टोटल 40 लाख आबादी, बाकी 10% गैर मुस्लिम है, वहाँ मुसलमान मेजोरिटी है। हुकूमत बड्डीसों का है। फिर इसके साथ और जो शमाल की साइड में लगता है, अल्लाह भला करे, इंडिया बॉर्डर लगता है, और मशरकी साइड में चाइना लगते हैं, उसके साथ साथ थोड़ा लाओस लगते हैं, उनके साथ थाईलैंड लगते हैं। बाकायदा खलीज थाईलैंड और खलीज बंगाल, ये पूरे इसके बीच में 2,62,000 मुरबा, इसका नाम ही बर्मा। और ब्रिटिश हुकूमत है मुसलमानों को अरकान की सरजमीन से खाली करने के लिए वक्तन फक्तन इस लोगों ने बाकायदा जुल्म के पहाड़ एक वक्त से तोड़ के रखा हुआ। क्यों? मकसद अरकान से मुसलमान इनखला हो जाए, खत्म कर क्यों निकाल, ये यही निकालने। वहाँ मुसलमान अक्सरियत है, वो बुद्ध मत का हुकूमत है, मुसलमान वहाँ अरकान से बाकायदा प्रोग्राम के तहत इसीलिए निकाल रहे हैं, अरकान से मुसलमान की मेजोरिटी खत्म हो जाए, अकलियत में आ जाए। वहाँ में बहुत मालामाल अरकान ये है, सरजमीन है, दुनिया में वाहिद खित्ता है। 6 महीना मजदूर लोग, किसान लोग मेहनत करने के बाद पूरे 6 महीना बैठ कर खाते हैं। लेकिन आप इसलिए एक बात, सॉरी आपकी बात काटो, मुझे ये बताइएगा कि आपके जो हमें खबर मिली है कि वहाँ से बर्मा से मुसलमान जो है वो हिजरत करके, हमारी माएँ बहनें बेटियां बुजुर्ग जो है वो जब बांग्लादेश की सरहद पे पहुंचे तो वहां पर बांग्लादेश की फौज ने उनको फायरिंग खोल दी, और उससे भी 9,000 के करीब हमारे मुसलमान भाई जो हैं वो शहीद हो गए। इसके बारे में हमने तो बहरहाल फायर वाला तो नहीं सुना। बहरहाल लोगों ने जब बहुत सारे किश्तियाँ 16 किश्तियाँ अकाब जो दारुल हुकूमत है अरकान का, वहाँ से जब अक्सर आबादियों को मुसलमानों को सबको जला दे खाक कर दिया, मस्जिद को जमीन दोस्त कर दिया, वहाँ से लोग जो बची कुछ वो हम बांग्लादेश की तरफ कश्ती लेकर पाना लेने के लिए बांग्लादेश आ रहा था। वहाँ में बांग्लादेश आने के बाद बांग्लादेशी फौजियों ने उनको यहाँ गवर्नमेंट की पॉलिसी के तहत क्या हम लोगों को पता होगा पाना नहीं दिया, उन किसी को यहाँ उठने नहीं दिया, सबको
जून जुलाई में वहाँ मूसलाधार बारिश होते हैं, तो दरिया में तरियाने होते हैं और तो समंदर बड़ा जोश में आ जाते हैं। उस जोश में दखिल वापस कर दिया। बर्मी फौजियों ने उन कश्तियों को किसी को भी नहीं बख्शा, सबको दरिया में डुबा के सारे लोगों को, यानी जो वापस आ रहे थे लोग जिनको आगे बांग्लादेश में पनाह नहीं दिया तो उनको बर्मी फौज ने फिर मार दिया, उन्हें वापस कर दिया बांग्लादेश में। जब उन्होंने बांग्लादेश की फौजियों के पैर पड़े, रोने लगे, वो दुनिया में इंटरनेट में पूरी दुनिया देख रहे हैं, उसको रो रहे हैं। फिर उस लोगों ने ऊपर से उन लोगों का ऑर्डर होगा, पर मजबूरन उन लोगों ने बड़ा पानी की बोतली वगैरह, जो कि पीने का पानी नहीं है, कहाँ बच्चा है, बूढ़े हैं, औरत है, जवान है, सब लोग वहाँ मौजूद है। कश्तियों में छोड़े लाश है, वो कश्ती नहीं लाश है, उन लोगों को वापस करने। एक कश्ती सिर्फ बची हुई है, बाकी सारे डूब के वो सारे समंदर में जब मरदार मछलियों की तरह वो बह रहा है, पूरी दुनिया देख रहा है। इससे ज्यादा जुल्म दुनिया में क्या हो सकता है। बर्मा में मुसलमानों के लिए पनाह लेने के लिए बांग्लादेश आई है और बांग्लादेश हुक्मरानों को उनको पनाह देना था, और पनाह नहीं देकर इस मुसलमानों को बेदरीक के साथ समंदर में डुबा कर अल्लाह के सरजमीन के ऊपर बगा, उनके लिए कोई जगह ही नहीं है। अभी दुनिया ये इंसानी हुकूक का आलम बरदा दुनिया कहाँ छुपी हुई है, ऐसे कहाँ छुपी हुई है। सब ये बात बताइएगा कि जब भी दुनिया में किसी जगह भी मुसलमानों पर जुल्म होता है, ज्यादती होती है, तो पाकिस्तान में बेशुमार सियासी जमातें हैं, लेकिन सिर्फ एक सियासी जमात जिसको जमात इस्लामी कहते हैं, हमेशा मुसलमानों के हकूक के लिए अगर खड़ी हुई है तो जमात इस्लामी खड़ी हुई है। आज आप पे जुल्म हो रहे हैं, ज्यादती हो रही है और शहीद किए जा रहे हैं, और सिर्फ अगर आज भी आवाज उठा रही है तो जमात इस्लामी। आज आपका वफद यहाँ पर आया तो आपको पनाह जमात इस्लामी ने दी है, तो बाकी तो मुसलमान क्या मुसलमान नहीं है, बाकी सियासी जमातें। इतरम ये तो आपने बहुत ये ईमान अल्लाह ने जिनको देते हैं जी, वो कभी के एक मुसलमान दूसरा मुसलमानों का भाई होता है। कुल्लु मुस्लिमीन इख्वा इन्नमल मुमिनीना इख्वा, अल्लाह का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस है, कुल्लु मुस्लिमीन इख्वा, एक मुसलमान दूसरा मुसलमान का भाई है। कुरान कह रहे इन्नमल मुमिनीना इख्वा, एक मोमिन दूसरा मोमिन का भाई है। ये जब इन लोगों ने अपने फर्ज निभा रहे हैं, अपने हक अदा करे जमात इस्लामी ने, और अगर इन लोग तमाम जमातों को भी मैं ये कहता हूँ, आप लोग भी अपने मुसलमान होने के नाते पे मुसलमान भाई जुल्म जहाँ कहीं भी हो रहे, पूरे जिस्म में कहीं जगह पे एक छोटा सा तकलीफ होते, पूरे जिस्म में उसे तकलीफ का दिक्कत होते, तकलीफ होते, महसूस करते पूरा जिस्म। इसी वजह से मुसलमान एक कलमागू भाई है, जहाँ कहीं भी वो भाई हैं। अगर उनके ऊपर जुल्म हो रहे, जैसे जमात इस्लामी जिस तरीके से आवाज उठा रहे पूरी दुनिया में, मैं दूसरा तंजीमों को, दूसरा लोगों को, दूसरा जमातों को भी मैं अपील करता हूँ, अल्लाह के वास्ते, खुदा के वास्ते, कल क़यामत के दिन अल्लाह के गिरफ्त से आप लोग बच नहीं सकोगे जब तक में मुसलमानों के हक में आप लोग आवाज बुलंद नहीं करेंगे। अच्छा, एक आखिरी बात बताइएगा कि आपके वफद की मुलाकात हुई है अमीर जमात इस्लामी मुनव्वर हुसैन साहब से, तो उसमें मुझे ये पता चला कि उन्होंने आपको इस बात की मुकम्मल यकीन दहानी कराई है कि जमात इस्लामी भरपूर अंदाज से न सिर्फ हुकूमत के आगे एहतजाज करेगी, बल्कि आपके मामले को वजारत खारजा के साथ भी जो है उठाया जाएगा। बहरहाल ये तो जमात इस्लामी कराची मोहम्मद हुसैन मेहनती साहब हैं, और उस शख्स ने अल्लाह उनको जिंदगी दे, अल्लाह उनको इज्जत दे, मैं उनके लिए दुआ करता हूँ। बहुत बड़ा मारिश बंदर रोड में उन लोगों ने हमारे बर्मा के बारे में उसने निकाला, तमाम अखराजात उन लोगों ने किया, और इसी तरीका से बाकायदा जो कुछ भी मुसलमानों का मसला जब तक का हुकूक न मिले, इसका मसला हल न हो, तब तक हम उनका साथ है। और अक़वाम मुत्तहिदा में वो बर्मा सफारतखाना में हमारे वज़ीर-ए-आज़म, सदर, वज़ारत खारिजा और हर जगह में बर्मा के सदर के नाम पे भी उन लोगों ने खत लिखा, हमें ऐसा दिखाया खत मैंने साहब ने। फिर अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान मुनव्वर हसन साहब ने भी हमें उम्मीद दिलाया, ये आप लोग अकेला तनहा नहीं है, जब तक के हम लोग आप जब मसला हल ना हो, हम तब तक आप लोगों का साथ देंगे, आप लोगों के लिए जो कुछ भी हो सकेगा इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह हम उसका सरस लुभाएंगे, ऐसा करके हमें उम्मीद दिलाया। नूर हुक्कानी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और मैं आपसे दरखास्त करूंगा कि आपके वफद में और जो दूसरे दोस्त आए हैं मैं उनसे भी इस हवाले से गुफ्तगू कर लूँ। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ रऊफ आलम साहब मौजूद है, उनसे बात करते हैं। रऊफ साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा रऊफ साहब, ये जिस तरह आपके वफद के जो सरबराह हैं उनसे हमारी बात हुई है, जो उन्होंने दिल खराश दास्तान सुनाई है बर्मा में होने वाले मजालिम की, उसके हवाले से आप क्या कहते हैं? मुहतरम, सबसे पहले मैं तो रॉयल टीवी और आप फैजल दुर्रानी का शुक्रगुजार हूँ कि आपने बर्मी मुसलमानों के मजालिम को अक़वाम आलम में उजागर करने के लिए एक मौका फराहम किया। ये हमारे लिए
بلکہ روہنگیا قوم کے لیے میں سمجھتا ہوں صدقہ جاریہ ہے، اور آپ ہی کے اس پروگرام کی وجہ سے روہنگیا مسلمانوں کی امیدیں دارت بندی جائے گی۔ محترم، میں آپ ہی کی وساطت سے ارکان برما میں ہونے والے مظالم ناظرین کے سامنے بھی پیش کرنا چاہتا ہوں۔ 3 جون 2012 کو تبلیغی جماعت کے ساتھی 10 افراد کو واپس جب جا رہے تھے، اتوار کا دن تھا، تو انہیں گاڑیوں سے اتار کر بے دردی سے قتل کر دیا اور جام شہادت پلا دی۔ اور گاڑی کے ڈرائیور اور کنڈکٹر یہ بدھ مت سے تعلق رکھنے والے تھے، انہوں نے اس مظالم کو روکنے کی اپنی بساط کے مطابق کوشش کی، لیکن ان ظالموں نے اپنی بدھ مت کے ماننے والے کو بھی ابدی نیند سلا دی۔ 8 تاریخ بروز جمعہ بعد نماز جمعہ ایکیاب کی جامع مسجد جو منشی خان کے نام سے مشہور ہے، اس مسجد سے مسلمان نمازیوں نے ان شہداء کے حق میں پرامن احتجاج کی کوشش کی، تو انہیں حکومت کی سرپرستی میں بدھ مت والوں نے روکا اور وہاں پر گولیاں چلا کر نمازیوں کو شہید کر دیے گئے، اور ان لاشوں کو مسلمانوں کے حوالہ نہیں کیا۔ اب ستم ظریف یہ ہے کہ ان لاشوں کو اٹھا کر اپنے ساتھ لے گئے اور انہوں نے یہ تاثر دیا کہ مسلمانوں نے ہمارے ہی لوگوں کو قتل کر کے ظلم و زیادتی کیے ہیں، اور برما میں یہ لوگ ظلم اس لیے حکومت کر رہی ہے کہ یہاں پر مسلمانوں کی لیے کوئی جائے پناہ نہیں ہے۔ پچھلے دنوں جزارت کی وساطت سے یہ خبر آئی ہے کہ برما کے صدر نے یہ اعلان کر دیا کہ مسلمان شہری ہمارے باشندہ نہیں ہے، لہذا وہ جہاں چاہیں چلے جائیں، وہ ہمارے شہری نہیں ہے۔ اب میں آپ حضرات سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، ارکان کی سرزمین وہ ایک واحد خطہ ہے جس میں اکثریت مسلمانوں کی ہے، 90% اس صوبہ میں مسلمانوں کی ہے، اور وہاں مسلم خواتین بھی ہیں۔ ان خواتینوں نے اپنی اولاد جچگی کے وقت جب جنی ہے تو خدا کی زمین پر جنی ہے، کوئی ہوا پر اور فضا پر جنی نہیں ہے۔ آج برما حکومت کی طرف سے، صدر صاحب کی طرف سے یہ کہنا کہ یہ ہمارے باشندے نہیں ہیں، تو ہم بھی اعلان کرتے ہیں اگر ہم آپ کے باشندے نہیں ہیں تو ارکان بھی آپ کا نہیں ہے، ارکان یہ مسلمانوں کی زمین ہے۔ بالکل ٹھیک۔ تو محترم، اب اس مظالم میں اور اضافہ کہ حال ہی میں میں ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ پوری دنیا میں ایک تاثر ہے بدھ مت کے حوالے سے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ تو کسی جانور کو بھی زخم نہیں پہنچاتے، یعنی انہوں نے جو تاثر ڈیولپ کیا ہے، اور ایک طرف یہ ہے کہ اس بے دردی کے ساتھ انہوں نے مسلمانوں کو شہید کیا گیا، ہماری بہنوں بیٹیوں کی عصمت جو ہے اس کو عصمت دری کی گئی، اور اس طرح کے بے شمار واقعات کیے گئے کہ ان کو سمندر میں ڈبو دیا گیا، ان کو برہنہ کر کے ساحل سمندر پر مارا گیا۔ تو ایسا کیوں ہے؟ محترم، یہ تو ایک عظیم سانحہ ہے اور سوال بھی بہت بڑا ہے کہ یہ عالمی نوبل انعام یافتہ آنگ سان سو چی، جنہوں نے حالیہ ضمنی انتخابات میں 43 سیٹوں میں سے 42 سیٹیں جیتی، انہوں نے اب تک ان مسلمانوں کے قتل عام کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھائی۔ شاید یہ کوئی ان کے اور حکومت کے درمیان بارگننگ ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ میں کچھ نہیں بتا سکتا۔ اچھا، آپ یہ بتائیں کہ آپ پاکستان آئے، پاکستانی حکومت نے بھی
وزارت خارجہ نے بھی کسی قسم کے اس حوالے سے کوئی بیان نہیں دیا، کوئی اس کی مذمت نہیں کی، کوئی بالکل اس وقت تمام سیاسی جماعتیں بھی خاموش ہیں۔ محترم، اس کے لیے یہی ہے کہ پہلے تو یہ ہے کہ ارکان کے اندر میڈیا والوں کے لیے جانا پابندی ہے۔ اب غالباً یہاں کے حکمران وزارت خارجہ لے لیں یا کوئی میڈیا والے، یہ ان خبروں کی تصدیق کرنے کے لیے کوئی مؤثر ذرائع کے تلاش میں ہوں گے۔ اس کو وہ ذرائع مؤثر نہیں ہو رہے ہیں جس سے اس کو اہمیت ہو، لیکن یہاں پر ہمیں جو کچھ بھی اطلاعات موصول ہو رہے ہیں ارکان کے اندر سے، خال اور بارڈر سے، ہمیں تمام ذرائع سے موصول ہونے والے رپورٹ کی بنیاد پر ہم آپ کو اور ناظرین کو بتا رہے ہیں۔ اس وقت کل کی رپورٹ کے مطابق کائنڈا پاڑا، ینگشنگ، اس میں مظالم پہلے نہیں ہوئے تھے، اب یہاں پر بھی مظالم شروع کر دیے گئے۔ شکدار پاڑا، مینڈو کی نوائی علاقے شکدار پاڑا، وہاں پر گورنمنٹ کے ہائی اسکول ہے۔ اس میں حکومت نے نوجوانوں کو جس کی عمریں 17 سے 40 سال کے درمیان ہو، اس کو تفتیش کے حوالے سے لے جاتے ہیں اور اس کو اغوا کر دیا جاتا ہے۔ اس کے علم ہی نہیں ہوتا کہاں پر ہے، یا تو باری رشوت کے ساتھ چھوڑا جاتا ہے یا ان کو موت کے گھاٹ اٹھایا جاتا ہے۔ اگر نہ ملے تو ہائی اسکول سکدر پاڑا کی اسکول میں جب نہیں ملے تو نوجوانوں کو، عورتوں کو لے جائے گئے اور ان کے ساتھ وہ ظلم ستم کیا گیا، وہ عصمت دری کی گئی کہ جس کو بتانے میں مجھ جیسے ایک مسلمان غیرت مند اپنی بہنوں کی، ماؤں کی جو عصمت دری ہو رہی ہے۔ تاریخ اسلام بتاتی ہے اسلام کی پہلی شہیدہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی۔ ان کی شہادت کا واقعہ پڑھتا ہوں تو دل روتا ہے۔ آج وہ تاریخ ارکان کی سرزمین میں دہرائی گئی ہے۔ روز زمین کے مسلمانوں کو میں ارکان سرزمین کی جانب سے، مظلوم مسلمانوں کی جانب سے پیغام دینا چاہتا ہوں، خدا را آپ لوگ عیش و عشرت کی زندگی بسر کر رہے ہیں، آپ لوگ کھا پی رہے ہیں، روزہ رکھ رہے ہیں، وہاں پر کوئی چیز اس کو خریدنے کے لیے نہیں مل رہے ہیں، بھوکے افلاس کی وجہ سے بھی اموات ہو رہے ہیں۔ تو کن کن مظالم کو میں شمار کروں اور میں فیض الدودانی صاحب میں اور کس کس کو بیان کروں، کون سے مظالم کو میں ذکر کروں؟ بس یہی درخواست کرتا ہوں کہ تمام مسلمانوں سے کہ خدا را آپ کچھ اگر نہیں کر سکتے ہیں، دعا کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے، دعا کے لیے کوئی کرفیو نہیں ہے۔ جب بارگاہ یزدی میں آپ کا ہاتھ بلند ہوتا ہے تو ضرور روہنگا مسلمانوں کی مدد کے لیے اللہ کے ہاتھ دعا کیجیے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، اتنی مظالم ہونے کے باوجود یہ مسلمان اسلام پر، کلمہ پر ڈٹے ہوئے ہیں، اور یہ لوگ اس کلمہ کو ماننے کی وجہ سے اس کے اوپر سزائیں دی جا رہی ہے، اور اس کے سوا صرف مسلمان ہونا جرم ہے۔ اگر آج یہ مسلمان بدمت کو قبول کر لے تو اس پر کوئی مظالم نہیں ڈالے جائیں گے اور شریعت بھی اس کی بحال ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔ میں یہی اس کے ساتھ کہوں گا، ہری ہے شاخ تمنا جلی تو نہیں، ہری ہے شاخ تمنا جلی تو نہیں، لگی ہے آگ جگر پر مگر بجھی تو نہیں، جفا کی تیغ سے اکثر گردن وفا شیاروں کی، کٹی ہے برسرے میدان مگر جھکی تو نہیں۔ بہت بش ناظرین، میرے ایک اور بھائی میرے ساتھ موجود ہیں، تقی رشید صاحب، ہم ان سے اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ تقی صاحب بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے۔ تو بات میں وہیں سے شروع کروں گا جس طرح میرے دو بھائیوں نے بتایا کہ جو ظلم ہو رہے ہیں، جو مظالم توڑے جا رہے ہیں مسلمانوں کے اوپر، اور آج پوری دنیا جو ہے، دنیا اسلام جو ہے وہ صرف ایک ہی طرف دیکھ رہی ہے کہ ایسا کیوں ہے
کہ دنیا میں کوئی کونا ایسا نہیں ہے جہاں پر مسلمانوں پر مظالم نہیں توڑے جا رہے ہیں. عراق ہے تو وہاں پر ایسا ہے، شام ہے تو وہاں پر ایسا ہے، پاکستان ہے تو پاکستان میں بھی ڈرون حملے ہو رہے ہیں امریکہ کے، اور ہمارے بے شمار بے گناہ جو ہیں مسلمان وہ اس کا نشانہ بن رہے ہیں. تو کیونکہ آپ برما سے تشریف لائیں تو آپ برما کے حوالے سے بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو فیصل صاحب میں آپ کو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ امیر جماعت اسلامی جناب سید منور حسن صاحب، جناب لیاقت بلوچ صاحب، عبد الغفار عزیز صاحب، بالخصوص میرے دوست میرے بھائی جناب محمد حسین محنتی صاحب، جس کی بے تنہا محبت سے میں متاثر ہو کے یہاں تک آیا ہوں. میں کراچی میں رہتا ہوں. 3 جون سے جب سے یہ واقعہ شروع ہوا برما کے اندر، رنگون کے اندر، بحیثیت یہ مسلمان کلمہ پڑھنے کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ حدیث المسلم واخل مسلم، مسلمان مسلمان کے بھائی ہوتا ہے، اس حدیث کے مقدار سے جب سے محمد حسین محنتی صاحب کراچی کے میدان میں اترے ہیں اس وقت سے ہم بھی ان کے شانہ بشانہ رہے، اور ان کے دستے بازو، آرسو کے دستے بازو، ان مسلمان روہنگا مسلمانوں کی دراز و خبر گیری ہم لیتے رہے ہیں. ایک بات میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، آپ نے جو مجھ سے سوال کیا کہ آخر یہ مسلمانوں کے ساتھ کیوں ہو رہا ہے، ایک تازہ خبر ہمیں ملی ہے کچھ دن پہلے. اس ارکان مقبوضہ ارکان کے اندر مسلم جتنے بھی NGOs ہے، جب سے جماعت اسلامی نے 3 جون کے بعد کراچی سے احتجاج شروع کیا تو عالمی NGOs جاگ اٹھی تھی، اور اقوام متحدہ، معتبر عالم اسلامی، رابطہ عالم اسلامی کی طرف سے کچھ وفد راشن وغیرہ لے کے رنگون تک پہنچے تھے، اور برما صدر نے ان کو اندر جانے نہیں دیا بحیثیت مسلم NGOs. اور جتنے بھی عیسائی مشنریز تھے، عیسائیت ہندو NGOs تھے، سب کو ارکان کے اندر بھیجا گیا راشن کے ساتھ، اور ان بھوکے افلاس مسلمانوں کو ایک چیز سے مشورت کر دی کہ آپ مسلمانیت کلمہ چھوڑ دے، عیسائیت میں شامل ہو جائے، ہم آپ کو یہ راشن دیں گے، یا تو آپ یہ سور کے گوشت کھائے، سور کے گوشت دے کر سور کے گوشت کھائے اور یہ شراب نوشی آپ پیے. لیکن میں ان روہنگیا مسلمانوں کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں، خدا کی قسم سب بھوکے مر رہے ہیں، مگر ان خنزیر کی چیزوں پر اور ان شرابوں پر ابھی تک ہاتھ نہیں لگایا، اور انہوں نے اس کلمے کو جس طرح صحابہ اکرام حضرت عمر فاروق، حضرت ابوبکر صدیق کے آزمائشی کڑی تھی، اس طرح رنگون کے اندر رنگونی مسلمان اس کڑی سے گزر رہے ہیں، مگر ایک بھی ابھی تک بت مت میں شمولیت اختیار نہیں کی. یہ آپ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ ایک دفعہ پھر جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جس طرح مسلمانوں کو گرم ریت پہ لٹایا جاتا تھا، اسی طریقے سے آج جو ہے وہ ظلم و تشدد کے جو پہاڑ ہیں وہ برما کے لوگوں پر توڑے جائیں. بالکل فیصل صاحب، آپ دیکھیں خبر لیں، ہم بالکل بارڈر کے قریب سے خبر لے رہے ہیں، خدا کی قسم بت اس مقبوضہ ارکان کے اندر بت مسلمان ہوئے ہیں، مگر ایک مسلمان بھی بت میں شمولیت اختیار نہیں کیا. یہ ارکانی روہنگا مسلمانوں کو ہمیں سلام پیش کرنا چاہیے. اور میں اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اس ملک کے پاکستان کے صدر جناب آصف علی زرداری صاحب، جناب وزیر داخلہ رحمان ملک صاحب اور وزیر خارجہ ہینا ربانی کر صاحبہ، آپ تو مسلمان ہیں. یہ میں بحیثیت مسلم اور پاکستانی ہونے سے میں ان سے سوال کرتا ہوں، آپ بھی مسلمان ہیں، آپ کو اقتدار ملا ہے ان پاکستانیوں کی وجہ سے ملا ہے، ہم نے آپ کو ووٹ دیا ہے، خدا را آپ نے بھی مرنا ہے. ایک فارسی میں شعر ہے، اگر آپ بادشاہ ہو تخت پہ مرو یا زمین پہ مرو برابر ہے، اس میں کوئی فرق نہیں ہے. بادشاہ تخت پہ بھی مرے لیکن جاتا زمین پر ہے، لڑکاتے نہیں ہے. وہ فیرون تھا جس کو تابوت کے اندر آج تک سجا کے رکھا ہے، لیکن آپ تو مسلمان ہیں. خدا را آپ کو موت کو ڈرنا چاہیے، اللہ کو یاد کرنا چاہیے. آپ نے بھی مرنا ہے، آپ نے بھی قبر میں جانا ہے. خدا را اس روہنگا مسلمانوں کی آواز کو، اس برمی سفارت خانے کو، برمی سفیر کو یہاں سے بھگاؤ یا تو ادھر امن قائم کرو. اپنے سفارتی ذرائع سے جس طرح بھی ہو سکے ان مسلمانوں کو بچاؤ. قیامت کے دن کل تم بھی بچ نہیں سکو گے.